दौलत, और मेरी माँ और बाप की तरफ से यही था कि किसी से मांगने नहीं, तुम्हें जरूर पड़े तुम रोड पे खड़े रह कर भीख मांग लेना, एक काज के लिए। मैं यही करता रहा हूं, मुझे कौन देती। लाहौर की फुटपाथ पे माल रोड पे खड़ा रह जाऊं सुबह से 5 बजे तक तो 5 से 6 करोड़ रुपये थे। कराची में भी इतनी नफसा नफसी होते हुए, तकसीम होते हुए, फिरका परस्ती होते हुए, कौमें होते हुए, फिर भी मुझे लोग देते थे। अभी मैं इस्लामाबाद से आया, मैं जहाज में बैठा, बिहार वाले कहते हैं यदि साहब आप अपना टिकट फ्री क्यों नहीं करा लेते? मैंने कहा मुझे अल्लाह देता है, मैं क्यों फ्री करूं? जहाज में मुझे 55,000 रुपया लोगों ने दे दिया। बैठे बैठे 1-1.5 घंटे की फ्लाइट में, माशाल्लाह। सर्टिफिकेट है डॉक्टरेट का फ्रॉम IBA एंड सेज डॉक्टर ऑफ सोशल सर्विसेज मैनेजमेंट। आपको कैसा फील होता है? मुझे तो जिंदगी में मिलते हैं कोई न कोई तरीके से बेचारे जिस तबके के लोग तारीफ कर लेते हैं, मेरा हौसला बढ़ाने की कोशिश करते हैं। ये एक डिग्री ये भी पढ़ी है, 3 डिग्रियां मुझे मिली है। मैं 3 डॉक्टर हूँ, क्लास में एक दिन भी स्कूल में नहीं गया, लेकिन दुनिया में इंसानियत की डिग्री अपना ले, एक इंसान बन के इंसानियत के नाते काम करें, तो ये सबसे बड़ी डिग्री है और लोग देते रहेंगे। आज भी तालीम याफ्ताओं में थोड़ा सा कमी है कि पढ़ ले तो लेते हैं, लेकिन इंसानियत की कमी है। अच्छा इदी साहब, ये सारी बातें जो है ये मेरा ख्याल है हर कोई करता होगा, अपने ड्राइंग रूम में भी बैठ के, घर वालों के साथ भी, दोस्तों यारों के साथ भी। आप भी इस वक्त यही बात कर रहे हैं। ये सारी बातें करना मेरा ख्याल है आसान है, लेकिन उन पे अमल करना मुश्किल है। आपने अपनी जवानी के अंदर किस तरीके से इन सारी चीजों में अमल किया? अच्छा, मैं एक फ्री बंदा था, इदारा भी फ्री बनाया, मैं रजिस्टर नहीं हूँ, एक डिक्लेरेशन है, किसी के पास में नहीं जाता, मैं गवर्नमेंट को तकलीफ देता हूँ, मैं अपने बलबूते पे कौम का काम करता हूँ। ऐसे मोहब्बती भी बहुत हूँ, मेरे पास बच्चियों से, मुझे औरतों से बहुत मोहब्बत थी, क्योंकि माशरे की मजलूम माशरा है। मेरा काम इनसे है, मेरी बीवी का भी इनसे काम है। तो हम दुख देते हैं, तकलीफें देते हैं, तो दिल चलता है कि ये क्यों दोनों डिफरेंस है। लड़कियां मेरे यहाँ काम करती है, मेरी बीवी भी इनको बहुत सपोर्ट करती है, बच्चियां आती हैं, रहती हैं, घर नहीं बताती, आकर जवान हो जाए तो फिर क्या करना है, फिक्र हो जाती है। 300 शादियां की है हमारी बेटियों की, लेकिन कभी कोई किसी ने तकलीफ नहीं दी। तकलीफ दें तो मिशनरी गवर्नमेंट की मोरली मुझे बहुत सपोर्ट करती। तो पुलिस, अदालत, मैं अदालत में एक दफा गया, जज बाहर आकर बोला यदि साहब क्यों आए? नहीं यदि साहब आप जाइए, आपका वक्त खराब नहीं, मैं आपका नुमाइंदा हूं, मैं यहाँ फैसला कर लूंगा। इंसानियत में जितनी बरकत है इसमें भी नहीं। मैं बच्चे उठाता था झूलों में से, फेंक देते थे कोड़ों से, मेरे पास बच्चियां होती थी, बच्चों को संभालती थी, शुरू से ही काम कर रहा हूं। लावारिस को मैं देख नहीं सकता, मैं फेल वाले होते हीरोनी शिरोनी, मैं उनसे भी कोई नाराज नहीं हूं, ये मेरे भाई हैं। निजाम ने इनको तबाह किया है, मैं इनसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, ये मुझे भी मुझसे मोहब्बत करते, झूठ नहीं बोलेंगे मेरे पास, मुझे इतना फायदा देते हैं कि मेरे पास आएंगे तो मैं कहूंगा कि बेटा मैं तो भिखारी हूं, जेब में जो पैसे होते हैं देकर भाग जाते हैं, सबको पता है। और गुर्बत बहुत है, भूख बहुत है, मसाइल बहुत है, तकसीम बहुत है, जात पात बहुत है, सारे इंसानियत को तबाह करने की चीजें। मैं कभी भी किसी के चक्कर में नहीं पड़ा। मैंने बिल्किस आती थी, बच्चों को बहुत संभालती थी, मैंने कहा बिल्किस तुम मुझसे शादी करेगी? बोले मेरी माँ से बात कर लो, मैं तैयार। वाजह बात है, सच बात है। मैंने उसकी माँ को बोला भले तुम कर लो।
مجھ سے زیادہ کام کرتی ہے, دنیا گھومتی ہے. آج امریکہ میں بیٹھ کر مجھے کہتی ہے کہ میں نے 5 جگہ وقف کر دیے, پھر اس کا حساب کیا. 5 جگہ وقف کر دی, کیا مطلب؟ کروڑوں ڈالر کی بلقیس صدیقی فاؤنڈیشن کو دے دیے. وہاں انسانیت کی خدمت کے لیے محبت کرتا تھا, مجھے اس نے انکار کر. بولے میں پیسے والا لڑکا ڈھونڈتا ہوں, آپ تو فقیر. ٹھیک ہے, یہ کس سن کی بات ہے, یہ تو بتائیے. یہ تو بڑا ظلم ہوا تھا آپ کے ساتھ. یہ 50 آج سے 50 سال پہلے نہیں, 1950 میں. اچھا, او پھر بلقیس سے تو کر لیا. پھر ابھی بھی مجھے فون آتے ہیں. اب تو میں 85 سال کا یا 4 سال کا ہوں. 2 لڑکیاں پنجاب سے فون کرتی ہے 20-21 سال کی, قیدی صاحب ہم آپ سے شادی کرنا چاہتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ تم نے بولا شادی ہو گئی, میں کیا کروں گا یہ تو بتاؤ. آپ بولو تو ہم آپ کے پاس چلے آئیں, ہم رہیں گے, کریں گے, آپ کی خدمت کریں گے. خدمت سے شادی کریں گے, عمل سے. انسان بنتا ہے تو کتنے دیکھو مخلص ہو جاتے ہیں, اور مخلصانہ وہ کرتے ہیں. روز کی 5-7 بچے گھروں سے ناراض ہو کر آتے. موبائل نکلا اس دن, موبائل کو میں نے خلاف بولا. میں نے کہا دنیا کا ناش شروع ہوا, ہم نے نہیں لیا موبائل فون. میری بیوی نے بھی نہیں لیا, ہم دونوں موبائل نہیں لیا. یہ دنیا کو تباہ کرنے کے حال ہے. انٹرسٹنگ, بڑی انٹرسٹنگ اپروچ ہے. اچھا, اس چیز کے بارے میں ذرا اور میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, لیکن ایک اور بریک کا وقت آ گیا ہے, تو ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. پلیز ڈونٹ گو اینی ویئر. بڑا زبردست قسم کا یہ انٹرویو چل رہا ہے, اور وہ تمام باتیں جو کہ حقیقت میرے دل کے اندر تھیں, وہ آٹومیٹکلی آہستہ ایدی صاحب خود ہمیں بتائیں. بہت شکریہ ایدی صاحب. مجھے اب یہ بتائیے کہ آپ نے کہا کہ آپ تو موبائل کو بالکل اپنا دشمن جانتے ہیں, کہ موبائل تو جب سے آیا ہے اس نے تو زندگی عذاب میں ڈال دی ہے. میں سمجھتا ہوں کیونکہ آپ شاید بہت ایک بزی انسان ہے, اور آپ کی زندگی میں بہت سارا کام ہوتا ہے, اور شاید ہر وقت اگر فون آتا رہے تو بندہ جو ہے اس کی کنسنٹریشن جو ہے وہ ہوتی ہے, اس میں خلل پیدا ہوتا ہے. لیکن میرا خیال ہے آپ کا جتنا سارا کام ہے وہ انہی موبائلز کے اوپر شاید بیسڈ ہوگا آج کل, کیونکہ ایمبولینس دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس سروس ہے, وہ آپ کس طرح ڈیل کرتے ہیں؟ ایسا مانگنے والے بھی موبائل سے بھیک مانگتے ہیں فون کر کے. وہی بالکل سے. میں اس چیز کو یوں نہیں پسند کرتا. مجھے تو کبھی ضرورت ہی نہیں پڑی, نہ پڑتی ہے, نہ اس کا میں اچھا سمجھتا ہوں. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں, آج سے 30-40 سال پہلے نہیں تھا موبائل تو دنیا نہیں چلتی تھی, برابر چلتی تھی. ایدی صاحب, میں آپ کو بڑی مزیدار بات بتاتا ہوں. آج سے کچھ سال پہلے جب میں بھی چھوٹا ہوتا تھا تو میرے والدین سے جب میں نے کہا کہ بھئی اب میں بڑا ہو رہا ہوں, مجھے بھی موبائل چاہیے, تو انہوں نے ایک بندے کی مجھے نا مثال دی تھی, اور وہ آپ تھے. اور میری والدہ نے ہمیشہ مجھے کہا تھا کہ ایدی صاحب کو دیکھو, انہوں نے ہمیشہ اپنی زندگی جو ہے وہی 2 کپڑوں میں گزار دی, اور موبائل بھی ان کو نہیں پسند, اور یہ اور وہ. تو حیرانی والی بات ہے میرے لیے, اور نہ صرف میرے لیے بلکہ باقی سارے لوگوں کے لیے بھی. آئی ایم شیور یہ بہت زیادہ حیرانی کی بات ہے کہ زندگی کو اتنی سادگی سے گزارنا اور ان تمام چیزوں سے دور رہنا, جب آپ کو پتا ہے کہ ان چیزوں سے آپ کو فائدہ ہی ہوگا. بہت فائدہ. میری ایک پہچان ہوتی ہے, انسانیت کی یہ پہچان ہے کہ اس کو کوئی غرض نہیں ہے, کوئی چیز نہیں. میں آپ کا انٹرویو نہیں دیکھوں گا, مجھے ٹی وی دیکھنے کا شوق ہی نہیں ہے. میری بیٹیاں دیکھیں گی, بولیں گے ایدی صاحب, میں نے کہا کھڈے میں گیا میرا انٹرویو, مجھے تو نہیں دیکھنا. میں تو خود ہی ایک انٹرویو ہوں. آپ تو خود یعنی انٹرویو دے رہے ہیں, تو آپ نے کیا دیکھنا ہے؟ وہی انٹرویو. ہاں ہاں. اچھا, تو اب مجھے یہ بتائیے کہ اب بہت سارے ایسے لوگوں کی تصویریں نظر آ رہی ہیں جو کہ بہت بڑے بڑے نام ہیں. کس سے مل کے آپ کو خوشی ہوئی؟ میں زیادہ تر بھٹو, بے نظیر, الجزاء الاحسان الا الاحسان, مشرف نے مجھ پر بہت احسان کیا جلجلے کے دور میں. سیاسی لائف سے میرا کوئی تعلق نہیں کسی کی, تو میں ان کو پسند بھی کرتا ہوں تینوں کو. مجھے تو کوئی چیز کی ضرورت